السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان محمد ذیشان حسین، آپ دیکھ رہے ہیں الزام نیوز۔ ہمارے درمیان آج ایک ایسی شخصیت موجود ہیں جو کہ کسی تعارف کی محتاج نہیں، جناب محترم محمد دانش شیخ، جو کہ الزام نیوز کے سینئر صحافی بھی ہیں ماشاءاللہ، اور صحافت کے میرے صحافت کے استاد بھی ہیں، اور اتنا ہی نہیں بلکہ ماشاءاللہ ایکسپورٹ مین بھی ہیں۔ انہی کے ساتھ ساتھ حافظ محمد ارسلان صاحب موجود ہیں، ہم چاہیں گے کہ ان سے قرات سماعت فرمائیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَإِذَا مَا أُنزِلَتْ سُورَةٌ نَظَرَ بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم، فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم، صدق الله العظيم۔ ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ ناظرین، جیسا کہ آپ نے دیکھا، حافظ محمد ارسلان صاحب نے ایک قرأت سماعت فرمائی، ماشاءاللہ سبحان اللہ۔ اور ہمارے جناب محترم محمد دانش شیخ قادری صاحب موجود ہیں، جیسا کہ آپ کو بتایا ہے کہ ماشاءاللہ سے کسی تعارف کے محتاج نہیں، بہت ہی مشہور اور معروف نعت خواں ہیں۔ آئیے ایک ان سے بھی چھوٹا سا کلام سننا چاہتے ہیں۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، تیرے قدموں میں جو ہے غیر کا منہ کیا دیکھیں، کون نظروں پہ چڑھے دیکھ کے تلوار تیرا۔ پڑھی صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ، میں لب کشا نہیں ہوں اور میں ہے التجا ہوں، میں لب کشا نہیں ہوں اور میں ہے التجا ہوں، میں لب کشا نہیں ہوں، میں لب کشا نہیں ہوں اور میں ہے التجا ہوں، میں محفل حرم کے
آداب جانتا ہوں میں محفل حرم کے آداب جانتا ہوں میں لب کشا نہیں ہوں کوئی تو آنکھ والا گزرے گا اس طرف سے کوئی تو آنکھ والا گزرے گا اس طرف سے تیبہ کے راستے میں منتظر کھڑا ہوں تیبہ کے راستے میں منتظر کھڑا ہوں میں لب کشا نہیں ہوں اور محو التجا ہوں میں لب کشا نہیں ہوں یہ روشنی سی کیا ہے خوشبو کہاں سے آئی یہ روشنی سی کیا ہے خوشبو کہاں سے آئی شاید میں چلتے چلتے روزے تک آ گیا ہوں شاید میں چلتے چلتے روزے تک آ گیا ہوں میں لب کشا نہیں ہوں اور محو التجا ہوں میں لب کشا نہیں ہوں اقبال مجھ کو اب بھی محسوس ہو رہا ہے اقبال مجھ کو بھی محسوس ہو رہا ہے روزے کے سامنے ہوں اور نعت پڑھ رہا ہوں روزے کے سامنے ہوں اور نعت پڑھ رہا ہوں میں لب کشا نہیں ہوں اور محو التجا ہوں میں لب کشا نہیں ہوں سبحان اللہ ماشاء اللہ ناظرین جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ محمد دانش قادری صاحب نے ہماری بیچ نعت سماعت فرمائی ناظرین السلام علیکم کیمرہ مین محمد ذیشان حسین